الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله
سب ہیں زیر نگین کیا رب کیا عجم، سب ہیں زیر نگین تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی جزاک اللہ. معزز خواتین و حضرات، خط ہاتھ کی زبان اور دل کا ترجمان ہوتا ہے. تمدن نے بتایا کہ خطاطی نہ صرف ایک مکمل ایک فنون لطیفہ کے طور پہ ایک فن ہے، بلکہ یہ ایسا فن ہے جو دنیا جہان کے تمام خزانوں کی کنجی بھی ہے. کیونکہ دنیا جہان میں جتنے بھی علم ہوتے تھے وہ سارے کے سارے کاتب اپنے ہاتھ سے لکھتا تھا اور وہ ایک فن پارہ بن جاتا تھا، اور تمام کے تمام علوم کتابت کے مدہون منت ہوتے تھے. اور یہ خطاطی اسلام کا ایک ایسا فن ہے کہ جس کا آغاز جب رب کائنات نے اس کائنات کو تخلیق فرمایا تو اس کے ساتھ ہی اس فن کا آغاز بھی ہوا، اور یہ فن پیغمبروں کی میراث رہا ہے. اس فن کو پیغمبر خود لکھتے رہے ہیں، خود سیکھتے رہے ہیں، سکھاتے رہے ہیں، اور یہ چلتے چلتے یہ فن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا. اور قرآن پاک کا نزول ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اقرا کو پہلی وحی جو نازل فرمائی، اقرا کو علم کا ایک ذریعہ سکھایا، تو علم بتایا اقرا کہ پڑھو، اور ساتھ ہی علامہ بالقلم قلم کی حرمت بھی بتائی کہ یہ علم سیکھا گیا، یہ علم سکھایا جائے گا، یہ علم سکھایا جاتا ہے قلم کے ذریعے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں قلم کی قسم اٹھائی، اور جو کچھ لکھا جاتا ہے پھر اس کی بھی قسم اٹھائی. اور بارہا دفعہ قرآن پاک میں اس فن کی حرمت کے متعلق بیان کیا جاتا ہے. صحابہ اکرام اس فن میں ماہر سمجھے جاتے تھے، اور اس فن کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ یہ فن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک کلام کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جب سے قرآن کا آغاز ہوا اس کو پڑھنے والوں نے اپنی محنت اور لگن سے اس میں اضافے کیے، اور اس کے پڑھنے میں، اس کی ترتیب میں، اس کے حسن میں اضافے کرتے چلے گئے، اور مختلف ادوار میں قرآن حضرات کی زبانیں اور اس کو سر اور لے میں اپنے اپنے انداز میں پڑھتی گئیں، اور لکھنے والوں نے اپنے قلم تراشتے گئے، اور اس فن کی حسن میں اور قرآن پاک کو لکھنے میں اپنے محنت اور اپنی کاوشیں شامل کرتے گئے، اور یہ فن اپنے کمال تک پہنچا. مغلیہ دور میں یہ فن خانقاہوں اور مدرسوں سے نکل کر شاہوں کے محلات تک پہنچا. مغلیہ دور میں بادشاہان وقت خود بہت بڑے پائے کے خطاط گزرے ہیں، کئی شہزادیاں بھی اس فن میں ماہر سمجھی جاتی تھیں، اور یہ چلتے چلتے برے صغیر پاک و ہند میں اس فن نے اپنا سکہ جمایا، اور فن خطاطی اپنے اوج کمال تک پہنچا. پاکستان بننے کے بعد بہت سارے خطاطوں نے اس میں کام دکھایا، محنت کی، اور جافشانی سے اس فن کو عروج تک پہنچایا. اور آج کے دور میں میں شہر فیصل آباد کو خوش قسمت سمجھتا ہوں، اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں، اور آپ لوگوں کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ فیصل آباد میں اس فن نے
ترقی کی اور فیصل آباد کا نام پوری دنیا میں روشن کیا، اور اس کا سہرا ہمارے استاد محترم حافظ انجم محمود کو جاتا ہے۔ ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، بلکہ تین مرتبہ عالمی مقابلہ خطاطی میں حافظ صاحب نے جو خط ثلث ہے، دیوانی ہے، جو عرب کہتے ہیں کہ یہ ہمارے گھر کا خط ہے، اس خط میں ان کو مات دی، اور پوری دنیا میں حافظ صاحب نے ان کے ہی خط میں پوری دنیا میں حافظ صاحب نے تین مرتبہ عالمی ریکارڈ قائم کیا اور اس فن کو عروج تک پہنچایا، اور اس فن کو اپنے تک ہی نہیں رکھا بلکہ بہت سارے میرے جیسے شاگرد جن کو ہیرے بنا دیا، اور یہاں بلکہ اپنے پاس ہی نہیں رکھا بلکہ جس یونیورسٹی فیصل آباد تک جانے کا سفر بھی، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حافظ صاحب نے اس فن کو نئی نسل تک پہنچانا تھا، اس لیے سفر کر کے جی سی یونیورسٹی پہنچے اور فائن آرٹ ڈپارٹمنٹ میں 18 سال سے لگاتار اس فن کی خدمت کر رہے ہیں اور نئی نسل کو اس فن سے روشناس بھی کرا رہے ہیں اور یہ سکل نئے لوگوں تک پہنچا بھی رہے ہیں، اور آج سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں طلبہ اس فن سے آشنا بھی ہیں، بلکہ آشنا ہی نہیں بلکہ اس کی رنگینیوں سے، اس کے حسن سے لوگ دوسرے لوگوں کو بھی متعارف کرا رہے ہیں۔ آج کی اس نمائش کی غرض و غایت کیا ہے، یہ شو کیوں لگانا پڑا اور یہ نمائش کیوں کروانی پڑی، اس کا سہرا ہمارے محترم، ہمارے محسن جناب شیخ اعجاز صاحب کو جاتا ہے، اور میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں شیخ اعجاز صاحب کی اس کاوش کو کس طرح خراج تحسین پیش کروں۔ آپ لوگوں کی بھرپور تالیوں میں، بھرپور تالی، جناب شیخ اعجاز صاحب تشریف لاتے ہیں اور آج کی اس نمائش کی غرض و غایت کے حوالے سے اپنی معروضات پیش کریں گے۔ بھرپور تالیوں کی گونج میں جناب شیخ اعجاز صاحب۔ ابتدا ہے اس رب جلیل کے بابرکت نام سے جس نے کن سے تخلیق کیا اور پھر حکم سجدہ دیا۔ درود و سلام ہے اس نبی محترم پر جس پر درود بھیجنے والوں میں اللہ سبحان و تعالیٰ بھی شامل ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کون بیان کر سکتا ہے، کیسے بیان کر سکتا ہے، میں نہیں سمجھتا، کیونکہ جس کی شان، جس کی بڑائی خالق بیان کر رہا ہو، مخلوق اس کی بڑائی کیسے بیان کر سکتی ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں حضرت آدم سے لے کر قیامت تک آنے والے ہر فرد نے اپنی سطح پر میرے آقا کی بڑائی ضرور بیان کرنی۔ کبھی آپ سوچئے گا کہ آپ کے ساتھ کچھ لوگ ہوں، آپ کہیں جا رہے ہوں اور ان میں ایک آدھا نوجوان ایسا ہو جس سے آپ بہت محبت کرتے ہوں، کوئی شخص سامنے سے آئے اور ان میں سے کسی شخص کے ساتھ بدتمیزی شروع کر دے، لڑنا جھگڑنا شروع کر دے، آپ خاموش رہیں گے، آپ کسی کو اس بات کا جواب نہیں دیں گے، لیکن جب وہ آپ کے، جس سے آپ بہت محبت کرتے ہیں، اس کو کوئی الفاظ کہے تو تب آپ اس بات کو برداشت نہیں کریں گے، اس کے جواب دینے سے پہلے آپ خود جواب دیں گے۔ مجھے یاد ہے، میں پڑھتا ہوں، جب تبت یدا ابی لہب بن بتب، تب مجھے یاد آتا ہے کہ ابو لہب نے ایک انگلی اٹھائی تو جواب میرے آقا نے نہیں دیا، اللہ نے کہا تبت یدا ابی لہب بن بتب، ابو لہب تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں گے۔ کیسی محبت ہے کہ اللہ اپنے حبیب سے اس قدر محبت کر رہا ہے۔ میں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، بات اس ساری نمائش کی اور کمپٹیشن کی
آلینڈ میں ہونے والے اس بیان کے بعد شروع ہوئی، تو ہم نے سوچا احتجاج تو سڑکوں پہ بھی ہوتا ہے، گلیوں میں بھی ہوتا ہے، ہم اس احتجاج کو ایک نئی سمت کیوں نہ دیں۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہ رنگوں میں پروئیں، اور ہر شخص کی نظروں کو تو وہ خوبصورت لگے، دلوں میں تو وہ سمایا ہی ہے، اور جس کا ذکر اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلند کر رہے ہوں، اس کا ذکر کسی کو کرے یا نہ کرے وہ بلند ہی ہے۔ میں اس سلسلے میں حافظ انجم صاحب کا بے حد مشکور ہوں کہ ان کی محبت اور ان کے تعاون سے ہی یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس میں میرا کوئی کردار نہیں ہے، ایسے ہی میرا نام لیا جا رہا ہے۔ اس میں شکیل طلعت کا بہت سارا ہاتھ ہے، اس میں قاری افضل صاحب کا کام تھا، اس میں ماجد کا کام ہے، اس میں حنان کا کام ہے، اس میں اس حافظ صاحب کے بیٹے عثمان نے بہت سارا کام کیا، خود ستار صاحب نے بہت سارا کام کیا۔ میں شکر گزار ہوں آپ سب کا کہ آپ تشریف لائیں، اور محبت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میرا کوئی بات کرنا چھوٹا منہ بڑی بات ہے، کیونکہ یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بڑے لوگ ہیں، اور ان میں بالخصوص ڈاکٹر اسحاق قریشی صاحب ایک ایسا نام ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے انہوں نے کتابیں بھی لکھی ہیں اور بہت سارا کام بھی کیا۔ میں اپنا وقت انہی کو دیتا ہوں، میں آپ سب لوگوں کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ سب تشریف لائے، بہت شکریہ۔ شہر فیصل آباد میں علم کا ایک سمندر، اور ان کی باتیں جب بات کریں تو دل میں اتر جائے۔ میں بلا تاخیر بلا تمہید دعوت سخن دینے جا رہا ہوں جناب پروفیسر ڈاکٹر محمد اسحاق قریشی صاحب، بھرپور تالیوں میں۔ مجھے جب یہ خبر ملی تھی کہ حافظ انجم صاحب نے ایک اہتمام کیا ہے اور شیخ حضرت صاحب اس کے معاون بنے ہیں، تو مجھے خوشی ہوئی تھی کہ کوئی تو اچھا کام ہونے لگا ہے۔ خطاطی کا سلسلہ تو بہت دیر سے قائم ہے، ہم نے اسے بارے میں پڑھا بھی، ان کے نمونے بھی دیکھے، آپ نے بھی پڑھا ہوگا، سنا بھی ہوگا کہ پہلی وہی جو ہوتی تھی جس کا ذکر کیا اسٹیٹ سیکرٹری صاحب نے، تو لکھوائی گئی تھی 40 کاتب مقرر تھے، ان میں سے کوئی نہ کوئی ہر وقت مسجد نبوی میں بیٹھا ہوتا تھا کہ جب بھی کہیں نازل ہو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے لکھوا دیتے تھے۔ یہ صحابہ نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ ہم یاد کر دیتے ہیں، ہمارے حافظے عرب کے حافظے بڑے مضبوط ہیں، ہم لفظ لفظ یاد کرتے ہیں، صحرا میں پھیلی ہوئی شاعری ہمیں یاد ہے، کسی نے لکھی نہیں تھی لیکن یاد ہے، تو ہم اب بھی یاد کر سکتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کئی چیزوں علم بل قلم، علم کو قلم کے ذریعے قید کیا کرو، اسے محفوظ کیا کرو قلم کے ذریعے۔ تو یہ حکم ملا تھا صحابہ اکرام کو، اس لیے کلمے چل پڑی تھی۔ وہ لوگ اشاد نبی کو سن کر عمل کرنے کے قائل تھے، اس لیے اس فن کی طرف پڑھے، بہت سے خط ہوئے۔ کوفی رسم الخط اس دور کا پہلا رسم الخط ہے،
جو اس دور میں تھا, جس کے حوالے سے پہلی کتابت ہوئی, نسخ بھی موجود تھا, لیکن اس کی شاخیں اتنی بڑی کہ ابن مغلا کے آتے آتے 40 قسم کے اقلام دنیا میں موجود ہو گئے تھے. عباسی دور میں اتنا بڑا, ترکی میں اتنا فن عروج پہ پہنچا کہ دنیا اس فن کو صرف علم کی سطح پہ نہیں دیکھنے لگی, اس کو جمال کی سطح پہ بھی دیکھنے لگی. لکھنا تو ہر انسان کی ضرورت ہے, مگر ایسا لکھنا کہ لکھنے والا پڑھے اور اس کا اندر بھی روشن ہوتا جائے, یہ بہت مشکل کام ہے. حافظ علیم صاحب کا پہلا مجموعہ آیا جب انہوں نے خطاطی کے نمونے پر تو میرے پاس آئے تھے, میں نے اس کا دیباچہ بھی لکھا تھا اور یہ بات اعتراف کی تھی کہ ان کا قلم حسن و جمال کو ملتا ہے, محبت کی فضا پیدا کرتا ہے اور سننے والے کی آنکھوں میں روشنائی کی امید کرتا ہے. یہ فن کئی سال پہلے کی بات ہے, لیکن جب بھی دیکھا تو فن بڑھتا ہی چلا گیا اور آگے سے آگے گیا. انہوں نے شیخ صاحب کے ناول سے جو محفل سجائی ہے, مقصد بھی اس کا یہ ہے کہ اس فن کو آپ لوگ اپنی محبتوں کا نظرانہ پیش کریں, سیکھیں, اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اپنے لکھیے, لکھنے کو تو سب لکھتے ہیں, کچھ لکھنا ایسا بھی ہوتا ہے کہ خود لکھ کر دوسرے کو پڑھنا دشوار ہوتا ہے, کچھ لکھنا یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم پڑھا ہوا بھی اسے پڑھنے لگتا ہے, کیونکہ اس لکھائی میں, اس تحریر میں اتنی روشنی ہوتی ہے تو وہ انسان کے اندر جذب ہو جاتی ہے. حافظ صاحب کے قلم میں روشنی ہے, حافظ صاحب کے قلم میں جاذبیت ہے, حافظ صاحب کے قلم میں حسن و جمال ہے. یہی خوبیاں ہوتی ہیں جو کسی خطاطی کو امر کرتی ہیں زندگی آگے کے لیے دھار کرتی ہیں. قلم سے واسطہ جس کا بھی رہا ہے وہ قابل احترام ٹھہرا ہے. جب سے قلم سے رابطہ ٹوٹے گا تو انسان تنزل کی طرف جائے گا, کیوں کہ قرآن کہتا ہے علامہ بالقلم, ہم نے تو علم ہی قلم کے ذریعے سکھایا ہے. یعنی علم کا سکھانا بھی, تعلیم علم بھی قلم کے ساتھ سے ہوئی ہے, تو قلم کی عظمت کا اعتراف تو قرآن مجید میں موجود ہے اور یہی سبق دیا گیا تھا اور پڑھایا گیا تھا. لیکن یہ بھی کہا گیا تھا کہ قلم دیانتدار ہونا چاہیے, قلم کے اندر راستی ہونی چاہیے, قلم وہی لکھے جو اسے لکھنے کا حق پہنچتا ہے, ایسا کچھ نہ لکھے اس کے لکھنے سے شرمندگی آتی ہے. ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتبین وحی میں سے ایک کا نام عبداللہ بن ابی سرا ہے, صحابی ہیں, بہت پڑھے لکھے تھے, خط جتنے لکھنے والے تھے 40 کے 40 میں سے زیادہ پڑھے لکھے تھے. کہتے ہیں مجھے اتنا اعتماد حاصل ہو گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے تو میں فوراً پہچان جاتا تھا کہ اسے لکھنا کیسے ہے, لکھ لیتا تھا.
اعتماد اتنا بڑھتا گیا کہ ایک مرتبہ آیت اتری, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنی شروع کی. ابھی کچھ نقلے مات پڑے تھے, باقی نہیں پڑے تھے. وہ کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ آگے کیا آئے گا, میرا ذہن بسا تھا, پہنچ گیا, میں نے وہ بھی لکھ لیا جو ابھی زبان رسالت نے ادا نہیں کیا تھا, میں نے لکھ لیا. جب وہی پوری ہوئی تو وہی تھا جو میں نے لکھا تھا. کہتے مجھے اتنا فخر ہوا کہ میں ذہن رسول سے پڑھنے لگ گیا ہوں. میں آج بھی شاگرد کو فخر ہوگا کہ وہ استاد کے ذہن کو پڑھنے لگ گیا. تو فخر سے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے تو پہلے لکھ لیا تھا, مجھے یقین تھا کہ یہی اترے گا. سوچیے خوش ہونا چاہیے تھا یا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش نہیں ہوئے, ناراض ہو گئے. ناراض ہو کے حکم دیا کہ مدینہ چھوڑ جاؤ. مدینہ بدر کر دیا گیا عبداللہ بن ابی سلام. فرمایا میری زندگی تک مدینہ میں نہیں آؤ گے. اتنا سخت حکم ملا, عذاب ہوا. سوچیے واقعہ دیکھا تو وہی تھا جو بعد میں اترا ہے, اور اب تو کوئی نہیں تھا. لیکن بتا دیا کہ جب میری طرف سے لکھتے ہو تو میری ادائیگی کے بعد لکھو. میں ادا کروں گا جس جملے کو میں نے ادا نہیں کیا ہے, اور تم سمجھ سے لکھ گئے ہو. وہ عربی کا فصیح تر جملہ تو ہو سکتا ہے, وہی نہیں ہو سکتا. وہی میری زبان سے بولتی ہے. جب تک میری زبان نہیں چلے گی وہی نہیں کہلائے گی. ایک سبق دے دیا کہ کاتب کو وہی لکھنا چاہیے کہ جس کا لکھ رہا ہے اس کا ادا کیا ہوا جملہ ہی کتاب میں آئے. تو ایک ادب سکھایا کاتبوں کو کہ وہ کبھی حدود سے تجاوز نہ کریں, اپنے حدود میں رہیں. اتنا بڑا صحابی اور اتنی بڑی غلطی ہو گئی کہ ملک شہر بدر کرنے کا حکم مل گیا. میرے دوستو بات اتنی ہے کہ ہر علم احتیاط چاہ رہا ہے. احتیاط ہے, چاروں طرف کرنے لگی ہوئی ہیں, اس کے اندر سے گزرنا ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تقوی شعاری اختیار کرتے رہے. پوچھا کہ تقوی ہے کیا؟ تو فرمایا جھاڑیاں کھڑی ہوں چاروں طرف, راستہ کوئی نہ ہو, تمہیں گزرنا ہو تو کیسے گزرو گے؟ خالی احتیاط سے کہا, اپنے دامن بچا کے گزرو گے نا کہ کوئی کانٹا نہ لگ جائے. یہی زندگی کا حسن ہے کہ زندگی کے چپتے ہوئے کانٹوں سے بچ کے نکلنا, اور زندگی کو یوں گزارو کہ تاکہ راستے کی زندگی ہے. مجھے خوشی ہے حافظ صاحب اسی کام کے لگے ہوئے ہیں. خوش قسمتی یہ ہوتی ہے کہ ایک دیکھی کے کام پہ آدمی لگ جائے اور لگا ہے, ایک اچھا کام کرنے لگ جائے اور کرتا ہے. مفادات کی دور نہ آئے راستے میں, دوسروں سے داد وصول کرنے کا خیال نہ آئے, بلکہ یہ خیال آئے کہ میرے اندر کا جمال کاغذ پہ منعقد ہو جائے. انعامات کی تقسیم کے سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. وہ فنکار جنہوں نے اپنے خون پسینے سے اپنے فن کی اوج و کمال تک اور اپنے فن کی رانائیاں کسی نے کینوس پہ بکھیری ہیں, کسی نے اللہ کے کلام کو قلم کی روشنائی سے منور کیا ہے, اور کسی نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو رنگوں کی دنیا سے مزین کر کے اور قلم کی زبان میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ہدیہ عقیدت پیش کیا ہے. وہ زبان جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت میں
لبشاہ ہوتی ہے اس زبان جیسی کوئی زبان نہیں، اور وہ قلم وہ ہاتھ جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت میں رقص کرتے ہیں، نہ ان قلموں جیسی کوئی قلم ہے نہ ان ہاتھوں جیسا کوئی ہاتھ ہے۔ اور ان تمام احباب کو، تمام فنکاروں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور بھرپور کلیپنگ کیجئے ان تمام فنکاروں کے لیے، تمام خطاطوں کے لیے، تمام اسٹوڈنٹس کے لیے جنہوں نے آج کی اس نمائش میں کام کیا ہے، اور ان کے فن پارے ابھی تھوڑی دیر کے بعد آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اور وہ ان کو دیکھیں گے اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے دلوں میں اترتے جائیں گے انشاءاللہ۔